بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما کے لئے روشنی ہو گئے. صحابی رسول حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ایک مرتبہ رات کا وقت تھا، سرکار عالی وقار مکی و مدنی تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز عشاء پڑھا رہے تھے. ننے شہزادے امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ بھی وہیں موجود تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں جاتے تو دونوں شہزادے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیٹ مبارک پر بیٹھ جاتے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے سے سر اٹھاتے تو انہیں نرمی سے پکڑ کر زمین پر چھوڑ دیتے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوبارہ سجدے میں جاتے تو دونوں شہزادے پھر ایسا ہی کرتے. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز مکمل فرمائی تو دونوں شہزادوں کو جھولی میں بٹھا لیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے آگے بڑھ کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، شہزادوں کو میں گھر چھوڑوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت عطا فرما دی. ایک روایت میں ہے، گلی میں اندھیرا تھا، دونوں شہزادوں کو گھر جانے میں ڈر محسوس ہوا، چنانچہ ان شہزادوں کی خاطر اسی وقت آسمان پر بجلی چمکی اور گلی روشن ہو گئی. جب تک شہزادے اپنے گھر پہنچ نہیں گئے اس وقت تک روشنی موجود رہی. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل و اصحاب کی سچی اور کامل محبت نصیب عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. جزاک اللہ.